ناظرین اکرام السلام علیکم. برطانوی جرید ایسٹرن آئی کے ایڈیٹر اسجد نذیر نے ایشیا کی 50 پرکشش خواتین کی فہرست جاری کی ہے. تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی اداکارہ ہیں جو اس فہرست میں جگہ بنانے میں کامیاب ہوئی ہیں. فہرست کے مطابق بالی ووڈ اداکارہ عالیہ بھٹ ایشیا کی پرکشش خواتین میں پہلے نمبر پر موجود ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پر دبیکا پڈوکون پرکشش خاتون قرار پائی ہیں. تیسرے نمبر پر بھارتی ڈراموں کی اداکارہ ہنا خان براجمان ہیں، جبکہ چوتھے نمبر پر پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان پرکشش خاتون قرار پائی ہیں. اس فہرست کے مطابق ماہرہ خان نے رواں برس پرکشش خواتین کی فہرست میں چوتھے نمبر پر جگہ بنائی ہے، جبکہ وہ ایک دہائی کی ٹاپ پرکشش خواتین میں تیسرے نمبر پر جگہ بنانے میں کامیاب ہوئی ہیں. اس کے علاوہ پانچویں نمبر پر بھارتی اداکارہ سربھی چاندنا موجود ہیں. چھٹے نمبر پر کترینہ کیف پرکشش خاتون قرار پائی ہیں، جبکہ ساتواں نمبر ایک اور بھارتی اداکارہ شیوانگی جوشی پرکشش خاتون نے حاصل کیا ہے. پاکستانی اداکارہ مہوش حیات کو رواں سال نویں پرکشش خواتین قرار دیا گیا ہے. اسجد نذیر نے گزشتہ ایک دہائی میں ایشیا کی پانچ پرکشش خواتین کی فہرست بھی جاری کی ہے، جن میں دبیکا پڈوکون کو گزشتہ ایک دہائی میں ایشیا کی پرکشش خاتون کا اعزاز حاصل ہوا ہے. پریانکا چوپڑا دوسری پرکشش خاتون قرار پائی ہیں، جبکہ اداکارہ ماہرہ خان کو گزشتہ ایک دہائی میں ایشیا کی تیسری پرکشش خاتون کا اعزاز حاصل ہوا ہے. اس فہرست میں کترینہ کیف چوتھی پرکشش خاتون قرار پائی ہے، جبکہ پانچواں نمبر درشتی دھامی کو گزشتہ ایک دہائی میں پانچویں نمبر پر پرکشش خاتون قرار دیا گیا ہے. انفو میڈیا کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے تاکہ آپ کو نئی آنے والی ہماری تمام ویڈیو بر وقت مل سکیں.